اول و آخر کے نام سے جس نے بیرنگ پانی سے رنگین گھول گیا، آغاز اس رب کعبہ کے نام سے جس نے گوشت اور خون سے سفید دھوتی پہنا، ابتدا اس دونوں جہاں کے رب کے نام سے کہ جس نے دلوں میں فصل الماس بو کر اسے دلکنی سے سفید، کہ وہ کون ہے جو فلک آفتاب کرتا ہے، وہ کون ہے جو فلک آفتاب کرتا ہے، ذرا سے کیڑے کو روشن شام کرتا ہے، اور وہ کون ہے جو شگوفہ گلاب کرتا ہے، ہوا نچوڑ کر شبنم شبنم کرتا ہے، کہ خدا پاک کی حمد رقم جب قلم کرے، خدا پاک کی حمد رقم جب قلم کرے، 70,000 بار وضو کم سے کم کرے، پھر ہو کے با ادب سرے تسلیم خم کرے، کاغذ کی جا نماز میں سجدہ قلم کرے، اللہ کی حمد و ثنا کے بعد آئیے اس رحمت العالمین کی بارگاہ بے کس پناہ میں چلتے ہیں کہ اگر ان کو مبعوث کرنا مقصد نہ ہوتا تو یہ عالمین وجود میں ہی نہیں لائے جاتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک اس لیے چلے کہ زمین آراستہ ہو جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اثر سے پسینہ اس لیے پھوٹا کہ پھولوں کو بھاپنے کا صدقہ مل جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک اور گیس کے دراز کو دیکھ کر چاند اور سورج جتنی نوکری کمرانا سنا کہ خدا کے بعد اس کے نام کی ترتیب ہوتی ہے، خدا کے بعد اس کے نام کی ترتیب ہوتی ہے، پلک پر بھی درود پاک کی تقریب ہوتی ہے، اور کوئی پارس نہیں سوا اس کے آدم کی بستی میں، جہالت جس کے در کو جھوم کر تہذیب ہوتی ہے، دنیا رنگ بو کی سب سے عظیم ہستی کی بارگاہ نعت پاک کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے میں زحمت کلام دے رہا ہوں محترم آفتاب اظہری صاحب کو ان چار مصروں سے کہ شام سے بیٹھا تھا لکھنے تا سحر لکھتا رہا، شام سے بیٹھا تھا لکھنے تا سحر لکھتا رہا، رات بھر میں بدعت خیر البشر بچتا رہا، کہ شام سے بیٹھا تھا لکھنے تا سحر لکھتا رہا، رات بھر میں بدعت خیر البشر لکھتا رہا، اور نیکیاں ملتی گئی ایک ایک حرف نال، کہ نیکیاں ملتی گئی ایک ایک حرف نال پر میں ادھر لکھتا رہا مولا ادھر لکھتا رہا، بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت پاک کا نذرانہ لے کر آ رہے محترم آفتاب اظہری صاحب، السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ، جو ہوگا دیکھا جائے گا، کہا کر کیا رسول اللہ، جو ہوگا دیکھا جائے گا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نواز سبحان اللہ، شاد شاد نعت رسول پاک لکھوں، نعت رسول پاک میری جان، نعت رسول پاک میری جان، کل شب نزول ہوا ہو گیا گیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، نعت رسول پاک لکھوں میری کیا مجال، کل شب نزول ہوا ہو گیا گیا، اشعار کی نشست نے اوڑا لباس، الفاظ نشست نے اوڑا لباس، یہ ہے عطائے نبی رب سبحان اللہ، اور ہندو کو مسلمان تیرا ہی سہارا ہے، ہندو کو مسلمان تیرا ہی سہارا ہے، تیری طرف ہر مذہب کا اشارہ ہے، موجود ہے موجود ہے ہر شے میں ایمان ہمارا ہے، کونے نے تیری جلوہ نے نکھارا ہے، سبحان اللہ، یہ میں خطا بند انبیاء پیش اور عرض کیا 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 خوش آمدید کے نبیوں کے تاجدار چلے، خوش
आज तालिबे दौलत मुझे मिले मन सलमा और तेरी जन्नत मुझे मिले मन सलमा और तेरी जन्नत हुजूर तेरे हुजूर से लेकिन हम अशबा चले तेरे हुजूर से लेकिन हम अशबा चले निखारते हुए कौने की बहार चले जहाँ बनाना ये महबूबिया के लिए जहाँ बनाना ये महबूबिया के लिए जहाँ बनाना ये महबूबिया के लिए और उसके बाद गुलामाने मुस्तफा के लिए जहाँ बनाना ये महबूबिया के लिए और उसके बाद गुलामाने मुस्तफा के लिए आयाता उठे हाथ जो दुआ के लिए आयाता उठे हाथ जो दुआ के लिए बड़े कदम बस अल्लाह की रज़ा के लिए उठे हाथ जो दुआ के लिए बड़े कदम बस अल्लाह की रज़ा के लिए इसी तरह से इबादत का कारोबार चले इसी तरह से इबादत का कारोबार चले खुशामदीद के नबियों के ताजदार चले निखारते हुए कोने की बहार चले फरिश्ते कहते थे फरिश्ते कहते थे अर्शे बनी समार चले परे जो सिदरस महबूबे किरदिगार चले जिधर जिधर से महबूबे किरदिगार चले नवाज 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 दोस्तों आइए एक और